الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर कुफ्र पड़े हुए हैं। शुक्रिया। दुआ कर ले अल्लाह ताला इसमें हमें इखलास और कबूलियत नसीब फरमाए। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والله يرزق من يشاء بغير حساب اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا فرما دیتا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ زینہ کا لفظ جو ہے کہ ہم نے اس کو مزین کر دیا، یہ ایک اس میں ایک فریب نظر ہوتا ہے۔ ایک چیز حسین نہیں ہوتی ہے، اس کا اتنا میک اپ کیا جائے کہ وہ حسین نظر آئے، اس کو تزئین کہتے ہیں۔ برائی برائی ہے، لیکن شیطان دل ہی دل میں جب ان کے خیالات ہمارے دل میں ڈالتا ہے، اس کے تصورات ڈالتا ہے، ہم تنہائی میں بیٹھے ہوتے ہیں، بستر میں لیٹے ہوتے ہیں، تو ایک ایک برائی کو ہمارے دلوں کے اندر وہ ان کے خیالات وہ انجیکٹ کرتا ہے، اور اتنا خوبصورت بنا کے کرتا ہے کہ ان خیالات کے اندر ہی ہمیں ایک لطف آ رہا ہوتا ہے۔ ایک تصور ہم باندھتے ہیں کہ فلاں کام فلاں برائی ہم کریں گے، اور وہ برائی دل ہی دل میں خیال ہی خیال میں کرتے ہیں، اسی میں ایک لطف آتا ہے، اور وہ لطف اتنا بڑھ جاتا ہے کہ آگے چل کے اسی برائی کا ہم پکا ارادہ کر لیتے ہیں۔ یہ جو خیالات دل میں آتے ہیں اور ان کا ایک لطف آتا ہے، اس کو تزئین کہتے ہیں، کہ شیطان اس کو مزین کرتا ہے، اس کو خوبصورت بناتا ہے۔ بیٹھے ہی بیٹھے کروڑ پتی بن رہے ہیں، بیٹھے ہی بیٹھے پتہ نہیں کیا کیا کچھ کیے جا رہے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ یہ ہم نے کفار کو اس عذاب میں مبتلا کر رکھا، حیات دنیا کو اتنا ہم نے ان کے لیے مزین کر دیا ہے کہ وہ اسی کے ہو کے رہ گئے ہیں، اور ان کا رویہ یہ ہے کہ اہل ایمان کا یہ مذاق اڑاتے ہیں کہ تمہارے پاس ہے ہی کیا، یہ زندگی کے مزے تو ہم لوٹ رہے ہیں، کار اور کوٹھی تو ہمارے پاس ہے، جو دنیا کی نعمتیں اور آسائشیں ہیں وہ تو ہمارے پاس ہیں۔ فرماتے ہیں نہیں، ایسا نہیں ہے، ہم نے اہل ایمان کو اور اہل تقویٰ کو بہت اونچا مقام دے رکھا ہے، اور آخرت میں تو لازمن بہت ہی اونچا مقام دے رکھا ہے۔ ہاں، اسی دنیا کے اندر تم دیکھ لینا کہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، ہم ان کو بھی بغیر حساب کے رزق دیں گے۔ اور ہوا وہی بنی قینقاع کے یہودی تھے، وہی بنی نذیر تھے، وہی بنی قریظہ کے یہودی تھے جو اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے، اور انہی کی جائیدادیں انہی اہل ایمان کے قبضے میں آ گئے۔ جب ان کو مدینے سے نکالا گیا تو ان کے کھیت، ان کے باغات، ان کی جائیدادیں بطور مال غنیمت کے انہی اہل ایمان کے قبضے میں آئیں جن کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ ملک فارس کی اور ملک روم کی جتنی جائیدادیں اور غنائم تھے، انہی اہل ایمان کو اللہ نے دیے جن کا مذاق اڑایا جا رہا تھا۔ فرمایا واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا فرماتا۔ آگے کان الناس امتا واحدا، سب کے سب لوگ ایک امت تھے۔ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین، اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا جو لوگوں کو بشارت بھی دیتے تھے اور لوگوں کو
متنبہ بھی کرتے تھے، ڈراتے بھی تھے. وَأَنزَلَ مَعْهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، اور اللہ نے ان رسولوں کے ساتھ کتاب بھی نازل کی، اور جس کتاب میں تعلیم حق تھی. لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَخْتَلَفُوا فِيهِ، تاکہ ان تمام امور میں جن میں یہ اختلاف کرنے لگے تھے وہ صحیح صحیح فیصلہ کرنے لگے. بات یہ ہے کہ اللہ نے پوری انسانیت کو ایک امت بنایا، سب کے لیے انبیاء بھیجے، اور تمام انبیاء کو ایک ہی دین عطا فرمایا، ایک ہی تعلیمات، وہی توحید، وہی رسالت، وہی عقائد، وہی اخلاقی تعلیم، وہی ایک نظام سب کے لیے. تو ایک ہی امت تھے، ہمارے لوگوں نے آپس میں اختلاف کر لیا، اللہ کی تعلیم میں کچھ کمی کر لی، کچھ بیشی کر لی، کچھ بدل ڈالا. ہم نے پھر انبیاء کو بھیجا تاکہ اس کمی بیشی کو دور کر دیں، انہوں نے پھر اور اختلافات کر لی. ہم نے اللہ کے رسولوں کو بھیجا، کتابیں دے کے بھیجا تاکہ اب ان اختلافات کو ختم کریں اور صحیح صحیح فیصلے کریں اور صحیح نظام زندگی نافذ کریں. وَمَخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ، اور فرماتے ہیں کہ اختلاف بھی ان لوگوں نے کیا جنہیں ہم نے کتاب دے دی، کھلی کھلی نشانیاں دے دی، تعلیمات واضح طور پہ سنا دی، پہنچا دی، لیکن انہوں نے اختلاف کیا. کس طرح سے، کس وجہ سے؟ بغیم بینہم، آپس میں ایک دوسرے کی ضد میں آ کے سرکشی کرتے ہوئے، معلوم ہے کہ یہ بات غلط ہے، ضد میں آ کے کریں گے. عزیزان گرامی، ذرا برا نہ منائیے گا، ہمارے ہاں معاشرے میں بہت سے اعمال جو ہیں، نئے سے نئے اعمال تشکیل دیے جا رہے ہیں، اور محض دوسرے کو چڑھانے کے لیے وہ ایجاد ہو رہے ہیں، اور انہیں دین کا حصہ بنایا جا رہا ہے. بہت سے اعمال ایسے تھے کہ جب میں یہاں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھ رہا تھا تو ان کا نام و نشان بھی نہیں تھا. ہماری اس مختصر سی زندگی میں وہ اعمال ایجاد ہوئے اور ان کے دین کا حصہ بن گئے، یہ محض ضد میں آ کے. اچھا تم ہم اس سے ہمیں روکتے ہو فلان چیز سے، لو تو پھر ہم بازار میں جلوس لے کے آ رہے ہیں. تم ہمیں اس درود شریف سے روکتے ہو، لو پھر ہم اذان سے پہلے بھی پڑھیں گے، اذان کے بعد بھی پڑھیں گے، لاؤڈ سپیکر پہ پڑھیں گے. جانتے وہ خود بھی ہیں، کہتے وہ خود بھی ہیں کہ یہ دین کا حصہ نہیں ہے، لیکن بنا دیا. یہ کیا ہے؟ یہ ہے بغیم بینہم، ایک دوسرے کی ضد میں آ کے تمہیں چڑھانے کے لیے. وہ یار، چڑھانے کے لیے پڑھنا بھی درود شریف ہے، تم نے اس بات سے چڑھاتے ہو یار، خدا خوفی کرو. اور ان کی بھی شاباش ہے جو اسے باقاعدہ چڑھ بھی جاتے ہیں، تم نے چڑھنا بھی درود شریف پہ ہی ہے یار، چپ ہی کر جاؤ. تم چڑھتے ہو تو وہ چڑھاتے ہیں. عزیزان گرامی، آپ کبھی غور کریں کہ بہت سے معاملات ادھر سے بھی ادھر سے بھی دونوں طرف سے صرف ضد میں آ کے کیا جا رہا ہے. اس ضد کو ختم کر دیں. یہ بغیم بینہم،
और अजीजाने गरामी, यहां मैं एक वक्त नहीं है वरना वाकया सुनाता, फिर कभी मौका हुआ तो सुनाऊंगा। आज आयात काफी हैं, मैं सुनाऊंगा कि बगियम बैनहुम को किस तरह से तोड़ा जाता है। पीर हाशिम जान मुजद्दिदी रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे एक वाकया सुनाया कि मेरे पास कुछ मौली साहिबान आए और उन्होंने कुफर का फतवा लिखा हुआ था मौदूदी साहब के खिलाफ, कि इस पे आप दस्तखत करने। तो पीर साहब कहते हैं भाई बात क्यों करना चाहते हैं जी, उनकी बहुत सी इबारतें हैं वो दीन के खिलाफ हैं। तो कहते हैं कि मैंने उनसे कहा कि अगर ऐसा है तो हमें उनकी जवाब तलबी करने दें, और अगर वो उन्होंने ठीक जवाब दे दिया तो हम कुफर का फतवा नहीं दे सकते, या उन्होंने कहा कि इन इबारतों को हटा दो मैं रुजू करता हूँ, फिर भी कुफर तो नहीं कह सकते, मौका तो दो जवाब तलबी तो करें। हाँ ठीक है, कहने लगे ये क्वेटे की बात, कहने इत्तेफाक से मौजूदी साहब क्वेटा में आए हुए थे, मैं उनके यहाँ चला गया। मैंने उनसे सिर्फ बात की कि मौलाना आपकी इबारतों पे लोगों को एतराज है, उलमा को एतराज है। कहते मौजूदी साहब ने यह किया कि वो एक वर्का उठाया फुल स्केप पेज, उस पर दस्तखत किए और इनको दे दी, कहने ये ले जाए। पीर साहब कहते मैंने पूछा कि ये क्या है, कहते मैंने आपको पूरे इख्तियार दिए हैं मेरी, जिस इबारत को जैसे चाहें काट दें, जैसे चाहें बदल दें, जिसको चाहें हटा दें, मुझे जिद थोड़ी करनी है आप लोगों से। अगर इस एक वर्के की वजह से आप में वहदत पैदा होती है, इत्तेहाद पैदा होता है, मेरी बेशक सारी किताबें काट दें। क्योंकि उससे मुझे पता चला कि ये बगियम बैनहुम क्या होता है और उसका रद्द क्या होता है। ये एक शख्स पूरी तौर पर उसने हथियारी गिरा दिए, ये ले जाओ मेरी जिस इबारत को काटना चाहते हो काट दो, जिसको रखना चाहते हो रखो, मेरी इबारतें मकसूद नहीं है, दीन का अमल और दीन का काम मकसूद है, उसको करो। अजीजान गरामी, ये रविया हज़रत शेख मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाह अलैह पे किसी ने कहा कि फलां मौलवी ने आपको आप पे कुफर का फतवा दे दिया है। कहते हैं अच्छा मैं काफिर हो गया हूँ। कहते हैं हाँ। उसने कहते हैं अच्छा तो इस्लाम कबूल कर लेते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। यार ये हौसला भी तो लाओ ना अगर दीन का काम करना है, कि अच्छा इतने बड़े आलिम ने मुझे काफिर कह दिया है तो यार कोई खराबी होगी, कलमा पढ़ लिए फिर से, कि अब क्या ख्याल है मुसलमान हो गया हूं। अजीजाने गिरामी ये जो वो फिर वही अखजतुल इज्जत बिल इस्म वाली बात, कि वो जो नाक ऊंची, और इसीलिए कुरान कहता है सनसिमहु अलल खुरतूम, हम इसकी सूंड पे दाग देंगे, कुरान उसकी नाक को सूंड करार देता है। खुरतूम हाथी की सूंड होती है ना, ऊंची नाक होती है, इसकी सूंड पे हम दाग देंगे, इसको आग से दागेंगे। ये ऊंची नाक बहुत बड़ा मसला होता है, ये जिद, ये तकब्बुर, ये इनाद, ये झूठा विकार, यही अना, यही सब बीमारियों, और फरमाया ये इख्तिलाफात की जड़ भी जो है यही है बगियम बैना। दुआ करें اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي اے اللہ ہم کمزور ہیں हम तुझ तक नहीं पहुंच सकते, ऐ अल्लाह तू खुद दस्तगीरी फरमा, तू हमें हाथों से पकड़ के अपने रास्ते पे ले चल। ऐ अल्लाह हमारी कमजोरियां हमारे ऐब तेरे रास्ते में आने में हायल हैं, ऐ अल्लाह तुम्हें हम जैसे भी हैं अपने रास्ते में कबूल फरमा, हमारे मिजाज को हमारी तबीयतों को ऐसा बना दे कि हम तेरी मोहब्बत को हर चीज पे फौकियत दें, तेरे हबीब की सुन्नत को हर रास्ते पे फौकियत दें,
تیرے قرآن کو تیرے حبیب کی سیرت کو ہر دم مطالعے میں رکھیں اور اسے اپناتے چلے جائیں۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحابہ برحمتک یا رب العالمین۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے۔ آمین۔